السلام علیکم ویورز، امید کرنا کہ تمام دوست پہنا پر بالکل ٹھیک ٹھاک ہو سن، تعالیٰ تعالیٰ نے حفظ و امانی جو سن۔ میں انیس چودھری اور سن تک نے پہ یوٹیوب چینل انیس سکواڈ۔ جی آج میں کافی دنوں بعد ویڈیو اپلوڈ کرنا کیونکہ ہمارے ایف ایس سی نے جڑے پیپرز ہیں ہونے ہیں، اس وجہ تو کاٹی ویڈیو اچھنی ہیں۔ ان شاء اللہ جو ہی پیپرز ختم ہو سن ان شاء اللہ ڈیلی ویڈیو اچھا کر سن۔ تو آج تھی دسنے جلے ہیں کہ ساڑھے گھر جڑی ایک مشین ہے کا کپڑے والی، کاوی کپڑی ہے، تو اس نے نال سائنس سیکھنے ہو کہ کنک کی کپڑی ہے، تو اس نے کہا ڈفرنٹ بلیڈس لگنے، پھر اس نے کہا اس کنک کی کپی سیکھنے ہو، بوٹی وغیرہ جڑی ہونی ہے وہ کپی سیکھنے ہو، گھا وغیرہ وہ برابر کر سکنے ہو۔ تو اج ان شاء اللہ اسی وہ مشین دسنے ہیں کس طرح وہ کام کرنی ہے۔ تو نال سارے بیڑے کافی زیادہ سی، اسے پتا ہوں ساون آ چکیا، تو اس وجہ تو بارشوں وجہ تو کھا ہوں کافی زیادہ جلدی گرو کرنا، تو اج اسے دسنے ہیں کہ کس طرح وہ کپنی ہے، تو اج ان شاء اللہ اسے دسنے ہیں۔ تو شروع کرنے والی ویڈیو، اگر ہمارے چینل پڑھی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کری گی نو، اور ساتھ ہی بیل آئکن پر بھی کلک کری گی نو۔ اس ساری جگہ تکنے ہو، یہ تقریباً سارا بڑا بیڑا ہے ساڑا، اس نے جو مشین ہے اس نے کپیا نے گھا وغیرہ بالکل سائنس سیکھنے کے بالکل برابر ہو چکیا ہے۔ تو دسنے ہو مشین بھی کس طرح کام کرنی ہے، تو نالا اس نے جو ایوریج ہے وہ تقریباً آدھا گھنٹہ چلی رہا ہے مشین، تو آدھا لیٹر تقریباً گھنٹہ چلا ہے، تو لیٹر پٹرول کھائی ہونی ہے گھنٹے، اس کافی زیادہ اس نے کم کی نہیں سکنے ہو۔ تو اس مشین دسنے ہاں، چھوٹا سا اس نے انجن ہے نال، تو اگر بلیڈز ڈفرنٹ لگنے، جو گھا والا بلیڈ ہے وہ اصل لایا ہے چاچو کپسن، تو اس وہ دسنے ہاں۔
ਬਿਲਕੁਲ ਬਰਾਬਰ ਕਾ ਕੱਪਿਆ ਤੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਕਵਰ ਕਰਦੀ ਤਕਰੀਬਨ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਸੋ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਬੜਾ ਬੇੜਾ ਆ ਤੇ ਪੂਰਾ ਬੇੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਜੀ ਵੀਵਰਸ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਸੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਸੀ ਮਜ਼ੀਦ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕਣੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਕੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀ ਗਿਨੋ ਔਰ ਸਾਥ ਹੀ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਪਰ ਵੀ ਕਲਿੱਕ ਕਰੀ ਗਿਨੋ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਿਊ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।